تشریف لا رہے ہیں محترم تجسس اعجازی صاحب اور محترم اعجازی صاحب کے بعد آقا محترم حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا شمشاد احمد صاحب قبلہ کعبہ، اور قبلہ کعبہ کے بعد ایک تقریر ہوگی، پھر آپ حضرات نماز ادا فرمائیں، اور اس کے بعد مجلس اعضاء کا اہتمام کیا گیا ہے، آپ حضرات سبھی حضرات سے التماس کی جاتی ہے مجلس اعضاء میں بھی شرکت فرمائیں۔ مجلس اعضاء کے بعد ایک تقریر ہوگی، اور پھر شبی تابوت امیر کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوگی، اور مہمان انجمن جو الہ آباد سے تشریف لائی ہے وہ نوحہ خانی اور سینہ سنی کے فرائض انجام دے گی۔ ہمارے محترم کونہ مشق استاد شاعر محترم تجسس اعجازی صاحب تشریف لا چکے ہیں، آپ ایک صلوات ارشاد فرمائیں محمد والے۔ اب گریاں موج جیسے مسترب ساحل میں ہے، ابر گریاں موج جیسے مسترب ساحل میں ہے، 14 صدیوں سے علی کا غم یوں ہی اس دل میں ہے، ابر گریاں موج جیسے مسترب ساحل میں ہے، 14 صدیوں سے علی کا غم یوں ہی اس دل میں ہے۔ مطلب ثانی حاضر کر رہا ہوں کہ کاسے سر میں رگے جاں میں نظر میں دل میں ہے، کاسے سر میں رگے جاں میں نظر میں دل میں ہے، عشق حیدر کی تجلی میری آب و گل میں ہے، کاسے سر میں رگے جاں میں نظر میں دل میں ہے، عشق حیدر کی تجلی میری آب و گل میں ہے، وہ کہہ رہی ہے۔ دیکھیے شعر حاضر کر رہا ہوں کہ کہہ رہی ہے دھوپ خم کی اور نجف کی چاندنی، کہہ رہی ہے دھوپ خم کی اور نجف کی چاندنی، ارے طالب دنیا جو ہے وہ ظلمت باطل میں ہے، کہہ رہی ہے دھوپ خم کی اور نجف کی چاندنی، طالب دنیا جو ہے وہ ظلمت باطل میں ہے۔ دیکھیے شعر حاضر کر رہا ہوں کہ کہہ رہی ہے دھوپ خم کی اور نجف کی چاندنی، طالب دنیا جو ہے وہ ظلمت باطل میں ہے، ارے ہے زباں پر اس کی شکوہ تلخی حالات کا، ہے زباں پر اس کی شکوہ تلخی حالات کا، دور جو مشکل کشا سے ہے وہی مشکل میں ہے، ہے زباں پر اس کی شکوہ تلخی حالات کا، دور جو مشکل کشا سے ہے وہی مشکل میں ہے، اور اہل حق کے قافلوں کو رکھتی ہے گرم سفر، اہل حق کے قافلوں کو رکھتی ہے گرم سفر، وہ کشش جو نقش پائے رہبر کامل میں ہے، اہل حق کے قافلوں کو رکھتی ہے گرم سفر، وہ کشش جو نقش پائے رہبر کامل میں ہے، اور شام زادے کیوں نہ انگاروں پر لوٹیں رات دن،
شام زادے کیوں نہ انگاروں پر لوٹے رات دن، ارے ذکر حیدر مجلسوں میں ہے، بھری محفل میں ہے۔ شام زادے کیوں نہ انگاروں پر لوٹے رات دن، ذکر حیدر مجلسوں میں ہے، بھری محفل میں ہے۔ اور فاتح خیبر کے بیٹے کے بھی تیور ہیں وہی، فاتح خیبر کے بیٹے کے بھی تیور ہیں وہی، فاتح خیبر کے بیٹے کے بھی تیور ہیں وہی۔ ارے شیر زہرا ہے رگوں میں، عزم حیدر دل میں ہے۔ یہ دو شعر اسی سلسلے مصائب کے سن لیں کہ سر بسجدہ ہیں علی، سر بسجدہ ہیں علی مسجد میں، یہ بھی علم ہے۔ سر بسجدہ ہیں علی مسجد میں، یہ بھی علم ہے۔ تیغ سم آلود پنہاں دامن قاتل میں ہے۔ سر بسجدہ ہیں علی مسجد میں، یہ بھی علم ہے۔ تیغ سم آلود پنہاں دامن قاتل میں ہے۔ اور اس سلسلے کا یہ آخری شعر کہ ہے نمازی کے لہو سے تر مصلی فجر کا، ہے نمازی کے لہو سے تر مصلی فجر کا، اور عصر کا دل پاش منظر چشم مستقبل میں ہے۔